बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हमारा ये उर्दू का लेक्चर नंबर 4 है। इसमें हम तशरीह के हवाले से देखेंगे, मश्क देखेंगे और उसके साथ साथ थोड़ा सा क़वाइद व इंशा का काम होगा। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की बात हो रही है। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद जो हैं इस सदी के आगाज़ में लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में तालीम हासिल की। इनके उस्तादों में अल्लामा इकबाल भी, यानी उनसे भी इल्म हासिल करने का मौका मिला। फिर उन्होंने कुछ देर अलीगढ़ में पढ़ाया और उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज में अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हुए। उनके शागिर्दों में पितरस और ताज जैसे लोग रहे। यानी पितरस ने उनसे इल्म हासिल किया और बहुत अच्छे अंग्रेज़ी के माहिर थे। इसके अलावा वो रेडियो पाकिस्तान से वाबस्ता हुए। एक वाक़या याद करवाते हैं कि पितरस के सिलसिले में एक दिलचस्प वाक़यात याद आ गए। पितरस ऑलरेडी रेडियो के डायरेक्टर जनरल हो गए, मगर पुराने दोस्तों से राह रस्म में, यानी उनसे ताल्लुकात में ज़रा भी फ़र्क ना आने पाया। मिर्ज़ा साहब को उन्होंने किसी न किसी तरह आमादा यानी तैयार कर लिया कि रेडियो से कभी कभी तकरीर नशर यानी तकरीर करेंगे। 2-1 तकरीरों के बाद मिर्ज़ा साहब ने कॉन्ट्रैक्ट यानी जो मुआहदा हुआ था वापस करने शुरू कर दिए। शुदा बात आहिस्ता आहिस्ता पितरस तक पहुँची। हाजिर होकर वजह दरियाफ्त की, क्यों जी क्या बात है? मिर्ज़ा साहब ने फरमाया, तुम्हें इस्लाह देने के बाद मुझे ये, यानी तुम जब मेरे जो मैं तकरीर करनी होती है उसकी जब इस्लाह बेहतरी कर दो तो मुझे मंजूर नहीं कि तुम्हारे शागिर्द मुझे इस्लाह दें कि वो कहें जी ऐसे करें। तो इस हवाले से पितरस ने बड़ी माजरत की, मगर मिर्ज़ा साहब आइंदा नशर करने के लिए तैयार ना हुए कि मैं अब तकरीर नहीं करूँगा। अगले दिन दफ्तर में क़यामत आ गई। पूरे स्टाफ को जमा करके उन्होंने ब्रॉडकास्टिंग के हुस्न इखलाक यानी उनके अच्छे इखलाक पर एक तवील लेक्चर दी। बात तो खुली गई थी। स्टेशन डायरेक्टर ने तकरीरों के इंचार्ज को बुलाकर कहा कि अगर अपनी खैर चाहते हो तो मिर्ज़ा साहब को मना कर लाओ, वरना तुम्हारी नौकरी गई। इसको मालूम नहीं था कि मिर्ज़ा साहब फितरत के उस्ताद हैं। हस्बे दस्तूर अपनी कार्रवाई दिखाने के लिए उसने उनके मुसव्वदे में, यानी जो उन्होंने लिखा था, उसमें कुछ 2-1 फ़िक्रे निकाल दिए थे। इन फ़िक्रों का निकालना उसकी नौकरी से निकाले जाने का पेश खैमा यानी आगाज़ वजह हो गया। बागा मिर्ज़ा साहब की तरफ, माफ़ी मांगी, हाथ जोड़े। मिर्ज़ा साहब ना माने। बोला, तो हज़रत मेरी नौकरी गई, बाल बच्चे भूखे मरेंगे और आपको दुआएं देंगे। मिर्ज़ा साहब के कान खड़े हो गए, यानी वो परेशान हो गए कि भाई ये तो मामला उल्ट हो गया, ये तो मैं नहीं चाहता। उसने कहा, अगर आप ये नहीं चाहते तो इस कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत कीजिए। मिर्ज़ा साहब ने, यानी इस पहले से हमें पता चलता है कि मिर्ज़ा साहब किसी का बुरा नहीं चाहते थे, किसी के साथ बुरा सलूक नहीं चाहते थे। अजीज़ तलबा, आगे देखिएगा, ये मुख्तसर खुलासा बयान कर रहा हूँ मैं आपके सामने। ये एक और पैरा आगे, मिर्ज़ा साहब घंटों मुताला, यानी इस पैरे में बताया जा रहा है कि इल्म की तलब कितनी थी उनके अंदर। तो ऐसे लोगों के बारे में पढ़ने का मकसद ये होता है कि हम भी उनकी अच्छी आदत को अपनाएं। मिर्ज़ा साहब घंटों मुताला करते थे। उनके कुतुब खाने में हर इल्म की किताब मौजूद थी। मुलाजमत, दर्स व तदरीस, पढ़ना और पढ़ाना, तदरीस की थी, इसलिए नई नई किताबें पढ़ते रहते थे। फरमाते थे, अगर मैं इतना मुताला ना करूँ तो इन अंग्रेज़ प्रोफेसरों के आगे कैसे ठहर सकता हूँ। उनके पास काफ़ी इल्म है, तो मुझे भी मुताला करके ही मैं उनका मुकाबला जो है वो कर सकता हूँ। पेंशन लेने के बाद भी वाहिद मशगला, यानी उनका शुगल मुताला कुतब था। उनका ये शुगल अब तक जारी था। पेंशन का बड़ा हिस्सा किताबें खरीदने में सर्फ खर्च कर देते थे। यानी आगे बयान किया जा रहा है कि उनकी ज़िंदगी बिल्कुल सादा थी। ऐसे नहीं था कि वो बड़ा ठाट बाट में रहना पसंद करते थे, खेल तमाशे, ऐसी कोई चीज़ उनकी ज़िंदगी में शामिल नहीं थी। तो मुख्तलिफ
ادوار میں انہوں نے ہر طرح کا دور دیکھا لیکن اپنی زندگی میں سادگی رکھی۔ بڑے خوبصورت جوان تھے، رنگ صاف ستھرا تھا، روشن آنکھیں تھیں، مونچھیں کترواں تھیں، ان کے دانت ٹوٹے ہوئے تھے لیکن جب ہنستے تھے تو وہ برے نہیں لگتے تھے۔ موت برحق ہے، مرنا سب کو ہے، مگر مرنے میں فرق ہوتا ہے۔ مرزا صاحب نے خاصی عمر پائی مگر ان کی وفات کا صدمہ اس لیے زیادہ ہے کہ ایسے قابل، ایسے شریف، ایسے وزادار لوگ زمانہ میں پیدا نہیں ہوتے جس طرح کے وہ ایک اچھے اور عادات و اطوار والے اور پرانی رسم و رواج کا خیال رکھنے والے تھے۔ افسوس کہ مرزا محمد سعید اب وہاں ہیں جہاں ہماری نیک آرزویں رہتی ہیں۔ ایسی جامع العلوم یعنی علوم سے بری ہوئی ہستی سے معروم ہونے کا ہمیں جتنا بھی کم ہو سکتا ہے کم ہے۔ اب کہاں لوگ اس طبیعت کے۔ عزیز طلبہ، یہ ذرا دیکھیے گا، اس کے مشق میں مختصر سوال و جواب ہیں۔ پہلا سوال ہے، مرزا محمد سعید کس لیے لکھتے تھے؟ مرزا محمد سعید ذاتی تسکین کے لیے لکھتے تھے، انہیں کام کرنا ہوتا تھا اس لیے کرتے تھے۔ لاہور کے پبلشروں کے ساتھ کیسا سلوک تھا؟ مرزا صاحب انہیں پسند نہیں کرتے تھے۔ مرزا صاحب کی معرکۃ الآراء کتاب کا نام مذہب اور باطنیت، اس کا مقام یہ ہے کہ اگر اردو کی 100 عمدہ کتابیں منتخب کی جائیں تو اس کتاب کو ان میں شامل کرنا ہوگا۔ مرزا صاحب کی کن دو قومی شخصیات سے عزیزداری تھی؟ سر سید اور منشی ذکاء اللہ۔ مرزا صاحب کا سب سے بڑا مشغلہ کتب بینی تھا۔ مرزا صاحب نے کس کالج میں درس و تدریس کے فرائض سر انجام دیے؟ 2 سال علی گڑھ میں پڑھایا، پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی کے استاد مقرر ہوئے۔ مصنف کے پروگرام دانش کدہ میں شرکت کی درخواست پر مرزا صاحب نے کیا جواب دیا؟ مرزا صاحب نے فرمایا، آدمی شہرت کے لیے کام کرتا ہے یا دولت کے لیے؟ مجھے نہ اس کی ضرورت ہے اور نہ اس کی۔ مرزا سعید کا حلیہ بیان کریں۔ حلیے میں دیکھیے گا، اکہرا ڈیل، اجلا رنگ، کشادہ پیشانی، گھنی بوؤں کے سائے میں بڑی بڑی روشن آنکھیں، رخساروں کی ہڈیاں ابری ہوئی، کترواں مونچھیں، ہنستے تو سامنے کے 2-4 دانت ٹوٹے ہوئے نظر آ جاتے مگر برے نہ لگتے تھے، داڑھی منڈی ہوئی، دان پان آدمی تھے۔ مرزا صاحب کے دونوں ناولوں کے نام لکھیے گا، یاسمین اور خواب ہستی۔ اگلا سوال ہے، پطرس بخاری سے مرزا صاحب کے تعلقات۔ پطرس نے مرزا صاحب سے اکتساب علم یعنی علم حاصل کیا۔ بعد میں پطرس خود انگریزی کے پروفیسر ہو گئے تھے مگر اپنی غیر معمولی قابلیت اور ذہانت کے باوجود مرزا صاحب کی علمیت کے آگے اپنے آپ کو ہیچ سمجھتے تھے۔ عالم کی موت ہوتی ہے، جملے کا مفہوم دیکھیے گا، عالم اور فاضل کی وفات ایک عہد کی موت ہوتی ہے، اس سے پورا عہد متاثر ہوتا ہے۔ عزیز طلبہ، اب آگے آپ اس کے MCQs دیکھیے گا۔ اس وقت مرزا محمد سعید کس ادیب کی تحریر ہے؟ یہ شاہد احمد دہلوی۔ مرزا محمد سعید کی عزیزداری، یہ پیچھے سوال جواب میں بھی آپ کر چکے ہیں، ان کی عزیزداری سر سید احمد خان کے بقول انسان کس کے لیے کام کرتا ہے؟ شہرت اور دولت کے لیے۔ مرزا محمد سعید نے گورنمنٹ کالج لاہور سے کون سی سند لی؟ MA انگریزی ادب کی۔ محمود نظامی کے مقالے کے بعد مرزا محمد سعید پر کس نے تنقید کی؟ فیض احمد فیض نے۔ پروگرام دانش کدہ میں کتنے دانشور بلائے جاتے تھے؟ 4 دانشور۔ مرزا سعید صاحب پینشن کا بڑا حصہ صرف کر دیتے تھے اس پر؟ جی، کتابوں پر۔ تو عزیز طلبہ، اس مشق میں یہی اہم چیزیں تھیں جو آپ کو کروا دی۔ اب آپ اس لیکچر کا دوسرا حصہ دیکھیے گا جس میں یہ ہم تھوڑی بات کریں گے۔ آپ کی قواعد انشاء میں موجود وہ بکس کھولیں
صرف و نحو پر۔ صرف کا مطلب ہوتا ہے الفاظ پر بحث کرنا کہ وہ واحد ہے، جمع ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے۔ نحو قواعد یا گرامر کا وہ حصہ ہوتا ہے جس میں مرکب جملوں اور عبارتوں سے بحث کی جاتی ہے۔ لفظ، انسان اپنی زبان سے جو کچھ بولتا ہے اسے لفظ کہتے ہیں، جیسے کتاب، قلم، پانی، روٹی۔ لفظ کی دو قسمیں ہیں، لفظ موضوع اور لفظ محمل۔ لفظ موضوع وہ لفظ جس کے کچھ معنی ہوں، اسے لفظ موضوع کہتے ہیں، مثلا میز، کھانا۔ لفظ محمل وہ لفظ جس کے کچھ معنی نہ ہو، جیسے بوٹی، وانا۔ لفظ موضوع کی دو قسمیں ہیں، کلمہ اور کلام۔ کلمہ اکیلے بامانی لفظ کو جو ہے وہ کلمہ کہا جاتا ہے، جیسے مسجد، گھر، آیا۔ کلام دو یا دو سے زیادہ بامانی لفظوں کے مجموعے کو کلام کہا جاتا ہے، جیسے نیک لڑکا، طاہر نیک ہے۔ کلمہ کی قسمیں، اسم، فعل، حرف۔ اسم وہ کلمہ جو کسی شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو اسے کلمہ کہتے ہیں، جیسے محمود، لاہور، پنکھا وغیرہ۔ فعل وہ کلمہ جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا معلوم ہو، جیسے آنا، جانا، جاتا وغیرہ۔ حرف وہ اکیلا کلمہ جو کچھ معنی نہ دے لیکن دوسرے کلمات کے ساتھ مل کر معنی دے، ان کا تعلق پیدا کرے، جیسے اور، سے وغیرہ۔ عزیز طلبہ، یہ آج کا لیکچر آپ کا